رہنما مسلم لیگ نون حنیف عباسی کی طبیعت ناساز ہو گئی۔ حنیف عباسی کو کیمپ جیل سے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس بارے میں تفصیلات فیاض ملک سے جانتے ہیں۔ فیاض ملک بتائیے کیا تفصیلات ہیں؟ قید مسلم لیگ کی رہنما حنیف عباسی کی طبیعت جو ہے وہ مزید بگڑ گئی ہے، جس کے باعث انہیں جیل انتظامیہ نے پی آئی سی میں منتقل کر دیا ہے۔ حنیف عباسی کی طبیعت شدید خراب ہونے کے باعث سے جب وہ نیند جوش ہو گئے تو انتظامیہ نے فوری طور پر ایمبولینس منگوائی اور انہیں پی ایس سی میں منتقل کر دیا۔ یا میں آپ کو ذرائع بتاتے چلوں کہ ذرائع اس چیز کا انکشاف کر رہے ہیں کہ حنیف عباسی کی طبیعت گزشتہ کئی دنوں سے خراب تھی، اور ان کے اہل خانہ کا بھی یہ کہنا ہے کہ ڈاکٹرز کے مطابق حنیف عباسی کے دل کی ایک شریان جو ہے وہ بند ہے۔ حنیف عباسی جو کہ اس وقت ایف ای ڈیلین کوٹا کیس میں عمر قید کی سزا کاٹ رہے ہیں، ان کی طبیعت بگڑنے پر اہل خانہ نے تشویش کا اظہار بھی کیا ہے۔ جی شکریہ فیاض ملک تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔